الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على آل الطيبين الطاهرين وعلى أصحاب الهادين المهديين الراشدين المسترشدين صلاة سلاما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم درود پاک اونچی والے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ والا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ بسط واجب الاحترام معزز علماء کرام خطیب و امام جامع مسجد آزاد دیگر مہمانان گرامی میرے بزرگو دوستو نوجوان ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی یہ پاک محفل پاک نبی الانبیاء امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا دے اندر ہدیہ عقیدت پیش کرنے واسطے انعقاد پذیرے اللہ دی بارگاہ اندر دعائے اللہ تعالیٰ محفل سجان والے ہیں مال جان رزق صحت کاروبار گھر بار اندر خیر و برکت عطا فرمائے پہلے بھی مجنا چیز نو اتھے ایک دو مرتبہ حاضری کا شرف حاصل ہویا اور پھر حاضر چند گزارشات تہاڈی سماعتاں دی نظر کرنی ہے میں اللہ رب العزت پاک کلام قرآن کریم قرآن رشید جو چند مقدس کلمات تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے جن اندر اللہ رب العزت نے فرمایا قل اے محبوب تسی فرما دیو ان کنتم تحبون اللہ کہ جڑے اللہ نال محبت کرتے فتبعونی او میرے محبوب تہاڈی اتباع کر لیں یحببکم اللہ پھر میں اللہ انہاں نال پیار کراں سبحان اللہ یعنی جڑا مصطفیٰ کریم علیہ السلام دا فرما بردار ہو گیا نبی پاک علیہ السلام دا وفادار ہو گیا اللہ فرماتا پھر وہ میرے نال بھی پیار تے کردا ہی ہے میں رب پھر انہاں نال بھی پیار کراں اور دوسرے مقام پہ فرمایا کہ تؤمنو باللہ و رسولہ و تعزروہ و توقروہ جڑے اللہ اور اللہ کے رسول تے ایمان لے آن او رسول کریم دی عزت کرن توقیر کرن و تسبحو بکرتم و اصیلا پھر صبح شام میری پاکی بیان کرن یعنی کہ ہر جگہ تے اللہ رب العزت نے اپنے پیارے محبوب علیہ السلام دی اتباع اور اپنے پیارے محبوب علیہ السلام دی عزت و توقیر کو مقدم رکھیا اللہ فرماتا ہے دوسرے مقام تے من یطیع اللہ و رسول اطاعت کرو اللہ دی اور اللہ دے رسول دی پھر ایک مقام تے فرمایا من یطیع الرسول فقط اطاع اللہ اللہ فرماتا ہے میرے رسول دی اطاعت ہی اللہ دی اطاعت کہ جس رسول دی اطاعت کی تھی انہیں اللہ دی اطاعت کی اور پھر اطاعت آتے پیروی مثلا تہاڈے امام صاحب امامت کردے تسی انہاں دی اتباع کردے ہو او آدے اللہ اکبر تسی کردے اللہ اکبر اور رکوع جاندے تسی بھی رکوع توڑ گئے
وہ سجدے چند دن اللہ اکبر دوسری سجدے. اسی طرح جتنے ارکان ان کو ادا کرتے جان کو بولتے جانے تو سمجھ لگتی ہے سر میرے پیچھے ہیں انہیں سلام پھیریا تھی سلام پھیر دیتا ہوں امام صاحب شروع ہوئی سجدہ صاحب کو نہ کیتا تسا بھی کیتا ہوں اتباع کس چیز واسطے کے پیروی کرنا ہے ہوں رب کی کہڑی ایسا کہڑا عمل رب کا جس کی اصل پیروی کرنی وہ نماز نہیں پڑھتا روزہ نہیں رکھتا حج نہیں کرتا زکات نہیں دیتا جتنے حکم نے اندر حکم ضرور نے کسی حکم سے خدا عمل نہیں بے نیاز ہے دنیا اندر کے چکتی ہو کسی اگے نہیں چکتا حکم دینا حج کرو آپ نہیں کرتا حکم دینا روزے رکھو آپ نہیں رکھتا حکم دینا نماز پڑھو آپ نہیں پڑھتا بے نیاز ہے اللہ الصمد وہ بے نیاز ہے یا تا جتنے کام نے سارے دا حکم دیتے ہیں وہ ایسا بھی ہے جڑا تم ہی کر دو میں تذکرہ کریے رب فرمائے کوئی ایسا عمل نہیں نماز پڑھن دا حکم دیتا آپ نہیں پڑھتا روزہ رکھن دا حکم دیتا آپ نہیں رکھتا حج دا حکم دیتا آپ نہیں کرتا جتنے بھی عمل نے سارے دا حکم دیتا ہے کوئی ایسا عمل نہیں کہ میں بھی کروں تے تسی بھی کرو ہاں ایک کمل ہے کہ جب میرے نال شریک ہونے شامل ہونے میرے یار کا ذکر درود و سلام وہ پہلے میں کرنا آپ کرنا پھر میرے بھائی کے کرتے ہیں پھر میں کرنا حکم دے پہلے ذکر مصطفیٰ ہے ہوں دیکھو میرے محبوب علی صلوات و سلام اللہ تعالی نے کس قدر فضیلت دی تھی قبلہ بغیر تشریف لاوی نہیں ہو سکتا حضرت قبلہ جناب پیر محمد ابو بکر شاہ صاحب ہاشمی بارہ تھوڑی شفقت سے میرے بزرگ ہو نا بزرگ اگر کھانے پیچھے ہو تو زیادہ بندے چس بھی آدمی گل کر دی تو بندہ دلیر ہو گیا ماشاء اللہ سارے بڑے پرانے مہربان نے قبلہ شاہ صاحب جنہ کی محبت اور شفقت میں خوشی ہوئی میں ان سبق سنا تھا میں دعا دیں گی ایک بار اچھی بات اللہ کو سبحان اللہ میں لیٹ تو نہیں ہوا کیوں نہیں شعیب صاحب کیونکہ پریشانی ہو جاتی میں شعیب صاحب میرے والد صاحب کے مقتدی ابراہیم صاحب نال تے میری ملاقات کری کدی ان کی آرجما تشریف لے جاندے اور جڑے میرے بزرگاں دے مقتدی ہیں انہاں نوں میں اسی نگاہ نال لیندا میں جو مرضی آ کر جی نے مرضی کر لگا کدی خوف بھی نہیں کرتا انہاں دی محبت نے بار گل کتے پہنچی حضور علیہ السلام کی عظمت فضیلت تسی یہ دیکھو بندہ نماز پڑھے نماز اللہ تعالیٰ سارے کو توفیق عطا فرمائے پہلے کرنا وضو جی اگر ٹھنڈ ہوگی تو شدید ہاتھ شل ہوتے ہو بیماری کا خدشہ ہوگی ڈاکٹر منع کر دے ان کے پانی کا استعمال کیا تو نقصان دے گا تو پھر کی حکم پھر کی حکم ہے تیمم کر اسی طرح کیونکہ اب اچن چھپ کر رہے اصل وقت بھی انہوں گزر گیا نا جی تقریر بچیاں ان کا پہلا رہی تو گل یہ اگر تین تکلیف پہنچ دی نا حکم نے تیمم کر تیری جان بڑی قیمتی بچا کے رکھ پھر خدا نہ کرے بندہ بیمار ہے جو روز نماز نہیں پڑھ سکتا حکم یہ کہ تیری جان تکلیف ہوگی تو بہ کے پڑھ قبول رکھ کر دی تو تو بہ کے پڑھ لے انسان کی جان ہر مکان سے مقدم ہے باقی ہر شے مؤخر کر دی پھر بہ کے پڑھنی ہے موڑے کی قسم تکلیف ہے بھائی سجدہ نہیں کر سکتا سجدہ رب کی ذات کو کرنا ہے حکم ہے کہ کوئی گل نہیں کہ سجدہ نہیں کر سکتا تینوں تکلیف نہیں ہونی چاہیے تو اشارہ کر لیا اسے قبول کر لا یعنی کہ وہ ذات اتنی کریم ہے کہ جان ولی عزیز کی ہر جگہ پھر حج کر نہیں جا سکتے صاحب الاستطاعت بھی حج کر نہیں جا سکتا حکم ہے کوئی گل نہیں جی تم سفر نہیں کر سکتا تیری جان کو نقصان پہنچتا خطرہ ہے تو یہ کر کسی کو گل چھڑ جا تیری جگہ تے کوئی تر جائے وہ تو بھی ہو جائے گا تیرا بھی ہو جائے گا جی اللہ نے توفیق دی تر گیا سا
سارے ارکان ادا ہو گئے، جب رات کی رمی کر لی یعنی شیاطین کنکریاں مار دیا تین دن، اتنے ہوتا بڑا رش نہیں مار سکتا تکلیف ہے، یا سواری سے بھی نہیں جا سکتا، کوئی گل نہیں رکن بڑا اہم ہے پر انتظام اس تو بھی اہم ہے، کسی نال دے جڑے مارن جا رہے ہیں وہاں کہ میرے سر نے مار چھڑی بودی بھی ہو جانی ہے تیری جان بچا، اتنی جان قیمتی ہے، روزے آ گئے بندہ بیمار ہے اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہو گئے، کئی صحت مند بھی ہوتے روزے بیمار ہو گئے اپنے آپ آتے ہیں فلانی بیماری فلانی پریشانی بھی ہے ڈاکٹر منع کیا ادو پھر ہیلے کر دیں باہر اللہ نہ کرے کوئی بیمار ہوئے تو سارے صحت مند مالا مال رکھے رب شکر ادا کرو کہ اللہ توفیق عطا فرمائے نہیں رکھ سکتا حکم میں کوئی گل نہیں تین اگر تکلیف پہنچتی نا فدیا تم تان مسکین فدیا دے چھٹ فائدہ تم من ایام اخر جدو سے تو پھر رکھ لگ دیکھ لو رب نے انسان کی جان کی کتنی فکر کی لیکن ایک گل یاد رکھنا نماز کی واری آئی وضو کی واری آئی تیمم کر لے جان بچا نماز بیٹھ کے پڑھ جان بچا اشارے نال سجدہ کر لے جان بچا آج کی جگہ سے بدل دے تو اسے کسی کو کھال دے جان بچا اتنے جمرات کی رمی نہیں کر سکتا کسی کے حوالے پتڑیاں کر جان بچا روزے نہیں رکھ سکتا دعا کر جان بچا تیری جان بڑی قیمتی لیکن یاد رکھی ہر شہر نالو ہر قدم نالو ہر عبادت نالو تیری جان قیمتی لیکن جدو مصطفا کی عزت کی گل آ جائے نا جدو مصطفا کی عظمت کی گل آ جائے آقا کی ناموس کی گل آ جائے وہ تو تیری ایڈی قیمتی ہے کہ نہیں دو نہیں کروڑ نہیں اربا نہیں ایک قربان کر دی مصطفا کی عزت ہے آن جنا مصطفا کی عظمت نے آن جنا آن دی اور پھر دیکھو نا حضور علیہ السلام نے صحابہ ایک جنگ کا مقام ہے حضرت شماس بن عثمان حضور کے ساتھی سرکار کا پہلا دے چاروں پاسوں حملہ ہویا تیرہ دے حملے ہو لگے شماس نے بھی کہنا جدو کہ بھائی لوگ آ گئے تیر لے کے اٹھ کھلوتے حضور بیٹھے حضرت شماس نے انہیں تیر آ لیا میرے وہ کہہ کے حضور دے آسے پاسے بننے سجیوں تیر آئے تو سینے تے لگے کبھیوں تیر آئے تو بازو تے لگے کوئی سینے تے لگا کھان تے لگا متھے تے لگا قرآن تے لگا بدن کا کوئی حصہ نہیں جیتے تیر نہیں لگا لیکن اس سباب نے تیر نہ آن دیتا آخر سرکار نے قدمہ جگر کی جان شہادت نوش کیتا نا انعام کی ملیا میرے آقا نے فرما چکو میرے غلام ہوئی میت شہید کا کفن بھی نہیں شہید کا حسن بھی نہیں یہ جنازہ بھی نہیں پڑھنا آقا حسن اور کفن نہیں لیکن میرا جنازہ کیوں نہیں پڑھنا رسول اللہ فرمایا کیونکہ جنازہ یا ایصال ثواب واسطے پڑھیا جاتا ہے یا ترا جان کی بلندی واسطے پڑھیا جاتا ہے میرے شماس وہ کم کر دیتا ہے اللہ ایڈی بلندی دے دیتی اس تو کہ بلندی ہے ہی کوئی اس تو کہ بلندی کوئی نہیں اس واسطے نے چکے کا من کر دیا جنہ عزت و ناموس سے رسالت کا پہرا دیتا ہے علم الدین شہید ہوئے علامہ اقبال یہ اسی مزار کی ترتیب ہے حضرت سید دیدار کی شاہ رحمت اللہ علیہ کی ہستی مزار چ اتر دی امیر ملت جیسی ہستیاں مزار چ اتار کے علامہ محمد اقبال کلندر لاہوری آخر علماء کو اجازت لے کے جی اجازت ہوئے تھے علم الدین کے کان چ گل کر سبحان اللہ کر علامہ صاحب نے چہرے پہ نقاب ہٹایا یا کہ علم الدین میری نوکری قبول کر لی امیرہ دلال مزار بھی چاہے تو میں غریب کا سلام بھی پیش کر چاہوں ایسی ہستیاں مصور پاکستان جی ہستی امیر ملت جی ہستی اور حضرت سید دیدار علی شاہ جیسی ہستیاں مزار چ اتر رہی ہیں کون لوگ سن حضرت غازی ممتاز حسین قادری کون لوگ سن حضرت غازی مرید حسین وجہ کی ہے عزت مصطفیٰ کا پہلا غازی نور الدین شہید پڑھیا نہیں سی ظاہری طور سے تسا ویکھی تصویر داڑی بھی کوئی نہیں سی قائد اعظم جیسی ہستیاں دین اسی تیرا مقدمہ لڑ دیں الفاظ کی تبدیلی کر کو ساڈا کام ہے تو صرف مکر جا او جا کے بھائی جڑے رات والے نظارے کبھی تسی ویکھ لو سبحان اللہ اج کے رات والے نظارے کی نظر تنہائی کے سب دن ہیں تنہائی کی سب راتیں
ان سے خلوت میں ملاقات بے مایا نہیں لیکن شاید وہ بلا بھیجے کچھ ہم نے بھی بھیجی ہیں درودوں کی سوغات کچھ ہم نے بھی بھیجی ہیں درودوں کی سوغاتیں جڑا میرے نبی کے نام سے مردے خدا کی قسم میں مردہ نہیں سبحان اللہ یہ یاد رکھی جنہ مصطفیٰ کریم نے وفات کی تھی میرے اللہ کا علی اجمیری کا مزار لاہور دی انار کریم اجڑ جاندی ایک وقت اندر آ لیکن داتا دے مزار تے بے رونقی نہیں ہوئی بابے فرید کا مزار روشن ہے سبحان اللہ سیال کا مزار دیکھ لو لوگ مستے شہر چھڑ کے حاضری دے جاندے ہیں تاجدار مولا جنگلی ڈیرا لایا رسول کریم نال وفا اور محبت کی تھی قدرت دی آواز ہے میرے علی تو ڈیرا جنگلی چلایا جی ہن پاکستان دا دار الحکومت تیرے قدموں چ نہ رکھا میں رب محمد کون آ کے سبحان اللہ فتبعونی یحببکم اللہ یہ نہ اتباع رسول کی تھی پھر یحببکم اللہ او پھر مغیر تے باپ جا دے رب اور مطلب پہلے تو میرا محبوب ہے میں تیرے نال پیار کروں اور جڑا محبوب تے بن جائے پھر محب رب ہوے تے پھر محبوب جڑا او دا رب دا محبوب ہوے تے تیرا میرا محبوب ہوے یار ہوے جو آکھے سی کر چھڈ دے نا تے پھر جی رب اپنا محبوب بن جائے حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمتہ اللہ علیہ بابا فرید وچ شکر دے پئی تشریف فرما انہوں نے بابا صاحب نے مرید حضرت نظام الدین محبوب الہی آپ جلوہ گھر میں یعنی کہ پوترا مرید بیٹھا حضرت قطب الدین کو آپ دا آپ کرم سے آئے کہ آپ نے فرمایا اور میرے مرید نے مرید نظام الدین عاشق بن لی یا محبوب بن لی سبحان اللہ جدو ایک گل پیر دے پیر کو رسونی تے سوچی پہ رہے گا پر کیڑے پاسے جانو سمجھ نہیں لگ رہی چشتیاں دا بادشاہ پوچھتا عاشق بننے یا محبوب بننے کیڑا ہوتا قبول کرا آکھن لگے حضور کدی اجازت دے تے اپنی ماں نال مشورہ نہ کر اپنی امی نال مشورہ کر کے تو اتار چڑھنا فرمایا ٹھیک ہے اجازت دے مولت دینا حضرت نظام الدین اٹھے بازار وچ ایک مجذوب بیٹھا ایک دیوانا آواز دیتی تن کدی بولیا نہیں بکریاں زلفا پھٹے کپڑا کٹے گا نظام الدین اج آتے جاتے میری گل نہیں سمجھا آپ کرو گے کہنے لگا سنا پھر کی فیصلہ کیتا جی عاشق بننا جی یا محبوب بننا انہوں نے کہا کہ گھر چلے ہیں پھر سویرے دادا مرشے کو حاضر ہونا ہے انہوں نے جڑی گھر بات ہوئی کہ امی نال مشورہ کرنا مشورہ کر کے پھر سویرے تو امی نال دیا نہیں بابے آگے ٹھیک ہے پھر این کے انجی سے آپ گھر آئے والدہ بے قدمہ چادری دیتی آگے آگے کی دیا بھی نہیں دادا مرشد کرم تے آ گئے کچھ دن عاشق بننے یا محبوب بننے میں کہ میں ماں نال صلاح کر لواں ہن دسو کیڑے پاسے جاواں کو ماں بھی نظام الدین دی سی آ کرن دی پترا ایتا پیندا کہ میرے تا کیتی راہ تے فقیر پوچھدا سی اسے نال صلاح کر لے اس میرے نال پتر مشورہ دے دینا سی رات سری فجر دی اذان ہوئی تے حضرت نظام الدین ٹر پہ بازار تو گزرے بھائی وہ فقیر بیٹھا ہوا جا کے گل کرتے ہیں اے ماں نے تیرا مشورہ دیتا ہے بھائی دس میں کہڑے پاس جاوا آپ آئے بازار میں تو فقیر آئی کوئی نہ سجو کمیوں تلاش کیتا لوگوں نے پوچھا ہونا کہ بھائی ایسا تے اللہ دا ولی جی تسی آ کرے ہو رب دا پیارا رب دا ولی ایندا تے بندہ کوئی نہیں ہے جو جڑا دے سی انہاں کہا عالم دین و سید ہو کہ کینو تسی ولی آ کرو تے پاگل ایک جھلا سی آکھن لگے ہے کتے انہاں کہا مر گیا تو اللہ جان تو باہر اسا جا کے گندگی دے ڈھیر تے سٹ دے حضرت نظام الدین دے کول آیا آکھن لگے واہ رب دے پیارے آ پتا تینوں اپنا نہیں سی کہ سویرے تو ہونا ہی نہیں پوچھدا میں اسا کہ عاشق بننے کے محبوب بننے تے جے ایک گل ہے کہ تسیں دسنا دی تے پھر جے ایک گل سی انہاں نے کیوں پوچھی میں تے کسے پاسے لاندا سبحان اللہ انہاں نوں نہیں سی پتہ نہ بولتے نہ گل کر رہی ہیں زندہ رہنا سبحان اللہ من عامل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن اللہ فرماتا ہے جنہیں چنگے کیتے ہیں مرد ہو یا عورت اور مومن فلاں نے یہ اپنا بو حیات ان تے کی بات او مرد نہیں رب فرماتا ہے پاکیزہ زندگی عطا کر دے بولے شاہ کیا نا عرش کرسی باندھا ملیا مکے پھیلی شور بولے شاہ سا مرنا نہ بھی مر جائے کوئی ہو آکھن لگا بکیرا کو دسدا میں تو کسی پاسے نہ نہ ماں بھی تیرے کو ڈاکیا ہے بھائی نہ کہنے دی دیر سے فقیر اٹھ کے بیٹھ گیا فقیر اٹھ کے بیٹھا آکھن لگا نظام الدین
جے میرا مشورہ من لیں تے گل اتنی ہے شکر کر سائیں پوچھ لیے شکر کر سائیں پوچھ لیے کہ عاشق من نہیں جاما تو بن نہیں میرا مشورہ اے وے عاشق نہ بنی بلکہ محبوب بن جا آپ نے پوچھا کیوں اِدی وجہ کی آخر لگے وجہ اے کہ میں عاشق تھا لوکا میرا کی حال کیتا گندگی دے ڈھیر تے سٹیا جنازہ بھی نہیں بھریا قبر بھی تیار نہیں کیتی اے عشق دا پیدا بڑا اور صحیح کیونکہ عشق دی ریت ہے جگ تو جدا محبوب بنی پھر مرشد کریم کے قدمہ حاضر ہوئے سمجھ کے مرشد نہیں گئے مرشد کا مرشد سمجھ گیا جب حاضر ہوئے پاس دیکھو نگاہ کی تھی میرے جتا محبوب بنایا ساڈے تے ساڈے رہ کے دنیا کی جا کے نظام الدین محبوب الہ جنہاں مصطفیٰ نو منایا ویخ اج انہاں دیاں قبراں وی روشن میرے تاجدار گولڑا حضور دا عالم حضرت پیر سید میر علی شاہ رحمتہ اللہ علیہ پاک پتن شریف کی گلی سے گزر رہے نا کہ کسی آپ کو پہچان لیا پہچان کیا کیا میرے علی شاہ صاحب عالم اسلام دے ہیرو تسی مرزے دے مقابلے چ اساں تہانوں ہیرو منے اپنا لیڈر منے قائد منے اگر کو نا لوگ فرید فرید کر رہے نا ڈکدے کیوں نہیں کہ فرید فرید نہ کرو آپ نے فرمایا یار میں کیویں ڈکتا ہوں آج صرف یہ بندے ہی نہیں بلکہ خدا آپ کی فرید فرید کیا انہوں نے کیویں ڈکتا ہوں انہوں نے آکے یہ کیویں ہو سکتا ہے کہ خدا بھی فرید فرید کر رہا پر میں قرآن نہیں پڑھیا آکے تجھے تو سکیتے دکھیا پر میں فس برونی اذکر کم اللہ فرمندہ تو سی میرا ذکر کرو میں تو اڈا کر رہا ساری زندگی بابا صاحب نے رابطہ ذکر کی تاجرہ بنادہ کیا کرتا اور کرماندہ بھی کہے اس کا کدو تک ہوئے گا پر میں جلو تک رابطہ تو رابطہ کر دے جلو تک تو میں تو رابطہ ذکر کر دے جلو تک رابطہ رابطہ تیرا ذکر کر دے ہر کسی موت رابطہ تے نہیں ہے ہر کیا خدا ہوئے گی باقی رہنے لی ذات تے اللہ ذکر کر دے لیکن یاد رکھیں انداز ہو اپنا جڑائی میں اپنا انداز کہ جنہ دے مزار روشن ہیں جنہ دے قبر روشن ہیں میں نے دسو آج تک ایسا علماء کو سنے ہیں بیان بھی کیتا سنایا سنے ہیں پڑھے ہیں صدیق اکبر اٹھ دروازے میں گئے جنت جنت دیاز اٹھ دروازے ہوئے کوئی بابو صلاح چو گزرے گا کوئی بابو ریانی چو کوئی بابو زکاتی چو ہر کوئی ایک دروازے چو لگے گا ایک صدیق اکبر ہے جڑا اٹھو دروازے لگے گا مہارا عمل کی تس جدی وجہ تو اٹھ دروازے کو مکارا کس عمل دی وجہ باقی ہمیں نمازیں زیادہ پڑھی ہیں ایسی روایت ہے روزے زیادہ رکھے چلے زیادہ کیتے حج زیادہ کیتے خیرات زیادہ کیتی کیڑے عمل کی وجہ تو رسول اللہ فرمایا کہ عمر کی ساری عمر ایک پاس ابو بکر کی غار والی رات دی ہے کہ نہیں کی ایک پاس وہ کیڑا عمل کی وجہ کہ سرکار نے فرمایا عمر دیا نیکیاں تاریاں دے برابر پر عمر دی ساری عمر ایک پاسے ابو بکر دی غار والی رات دی ایک نیکی ایک پاسے اس رات جتنی نیکی دا کی کتنے لمبے سجدے کیتے قیام کیتا یا رکوع کیتا نمازاں دے مکے بھی پڑھیا بیت اللہ دے کول جیڑی بھی عبادت سی دو نمازاں سب او کرتے رہے اس غار وچ کی کیتا جیڑی عمر دے ساریاں نیکیاں تو بد گئی کرتے کی رہے گل کتنی سی یہ دل بھر کو بیٹا Yeah.
سرکار نے فرمایا درد تیرے پیروں میں دوا تیری جھولی میں بغال تیرے پیروں میں شفا تیری جھولی میں طاقت تیرے پیروں میں رحمت تیری جھولی میں موت تیرے پیروں میں محمد تیری جھولی میں اے پھلی دا تن سب نے دم ماریا نبی تیری جان نو نقصان نہیں پہنچن دے سرکار نے دعا پہ دام نکالیا پیسی اڈی دلایا اڈی سے لگن کی دل سی آقا فرمایا سنا پہلے درد سی ہن کی بڑیا صدیق نے عرض کیتی جدوں درد لگا ادوں مینو جان دی فکر پی گئی شاید اج نہ بچا پر ہن جدوں نام لگا ہن مینو تسلی ہے میں مر کے بھی دم دم نال ذکر کراں میں شان دا اودے نام تو بارے دیا جنی میری عمر ہو میرے تو پہلے بڑے مشہور معروف سنا خان جناب میاں سرور صدیق صاحب حضور کی مدد سفائی کر رہے تھے اور حقیقت بیان کر رہے تھے ہوں کہ نعت پڑھتے جڑے وہ ایک نعت خان کا قبلہ شاید تمہیں پتا لگا یعنی زارا پاک کی عظمت بیان کر دیا اس انداز نال نہ لیا کہ بے ادبی کی زمرے چھا گئے اتنا خیال نہیں کہ میں کس ہستی کا نام لے رہا ہوں شاید الاسلام خواجہ قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ آپ در سے حدیث دے رہے تو ربا بیٹھے کہ اچانک آپ نے فرما اٹھو سارے بچے اٹھو وضو کر کے اتار دا حضور کی ہونے لگا فرمایا حدیث دے اگلے متن وچ میرے نبی دی شہزادی فاطمہ دا ذکر ہے چوکاں وچ کھلو کے شرم یا نہیں کس انداز نال وہ بکے ایک پیا پڑے مولا میرا بھی گھر ہوگی اتنے علما کی چھا ہو میں آ کے خرچہ سنیا تھا تے عقیدہ کنہ دا بیان ہو لکھ روپے خرچ کر کے شرم یا نہیں بے رہی کن اے نات ہوئی اے ذکر ہو رہے خدا دی قسم ہے ادھا جا بس نہ بھی دیں میرے سمیت سے سارے ہو جائیں کس گل دے پیسے کٹھے کر کے منسی دے دی لکھ روپے پہلے انہوں نے کانٹیکٹ چھو ٹوٹ جان اے پوچھو شعیب صاحب میں تو دور روپے یہاں مطالبہ کیتا ہے عید گل ہے اور تسی یہ دیکھو کہ اگر میں عالم نہیں اپنے آپ کو سمجھنا مت سمجھو کہ پتہ نہیں اپنی تعریف کر رہا میں تے عالم نہیں میں تو علماء کی جتیاں سیل کرنا میں تے نوکر ہوں علماء اس چیز کا صرف خیال کرو کہ ایک عالم بڑھنا ہوگا تو اٹھ سال دا سال لگتا ہے قبلہ شاہ صاحب تشریف فرمان ادارہ منہاج القرآن دے اندر اٹھ سال تو بھی زیادہ جدو پی ایچ ڈی ہو کے طلباء نکلتے ہیں اور پھر جنہ علم پڑھے انہوں نے زندگی پڑھ جنہاں مدرسے دے دریا تے بیٹھ کے پڑھیا میں تے قبلہ کسی مقام تے جاواں میں پوچھن کھانا کیا میں آدھا میں مدرسے دی دال کھا کے اتھے تک پہنچی ہاں تے جے ہن میں اپنا بیگ بھر جاواں تے گل چنگی نہیں اس واسطے جڑی شاہ آزاد نے میں کھا جاواں ماشاءاللہ تے گل اے کہ اساں اس چیز نوں سوچنا آپ ویکھنا جنہاں دی اسی خدمت کر رہے ہیں کیا اے جائز کا نہیں
جدو علماء دی خدمت ہو کے مسجد دا امام کی بھی تنخواہ لیندا جی پورا 5000 روپے دینے جی اس مسجد دی بچی بھی اس پال دی مسجد دی کنڈا بھی تالا بھی اسے لا دے بعض اوقات صفائی بھی اس کرنی تے پھر جس بابے دی دار عزت دی مسجد دی چا کوئی دا مول نہیں ہے جی پورا ہے گل حقیقت ہے اور کسی مسئلے تے اتفاق ہوئے نہ ہوئے مولوی کٹن دے سارے متفق ہوں گے اس واسطے قدر کرو علماء دی علماء دی قدر کرو جدے پیچھے نماز پڑھی لیا نا انہوں نے اپنا جدو امام مان لیا تے بس گل ہو کے ہاں وہ تو شریف در دیکھو پھر گل کر یار ہے گل ٹھیک نہیں دیکھو نا میرے نبی تے امام الانبیاء نے صحابہ نے سرکار پیچھے نماز پڑھیاں بخاری دی حدیث ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک پیر چونکے ہیں جگہ کر کے آسمان پر کے قدر والی نماز یہ صحابہ سمجھ درس دے رہے ہیں کہ امام ہیں جی امام منو کہ سرکار قرآن نماز نہیں کی پھر پیر پیچھے کی تحریر کر کے نماز جاری نماز مکمل ہوئی کسی ساتھی نہیں کر کے نماز ٹوٹ گئی اتنے امام کا انگوٹا پٹی جا رہا ہے تو لگتا ہی نہیں تھلے وہ نماز پڑھتا ہی ہوتا ہے انگوٹے دے دے نبی پاک نے اسلام دے علماء نے کی سوال کی تھا یا کیا کہ نماز ٹوٹ گئی نہیں عرض کی تھی سونے نماز کا حکم تبدیل تھی نہیں صدقے جامع حضور نے علماء تھا نبی پاک نے اصلاح و اسلام نے فرمایا نہیں حکم تبدیل نہیں کیا میں کھڑوتا مصلی تے سب میری نظر جنت چنگور دے لگے گچھے تے پہنچ گئی آقا فرمایا میں توڑ کے قوم گمان نہ کرتا پھر میں آقا یہ تمیرونہ میرے غیر کی نظر ختم ہو جائے گی اس بات سے نہ اسی جھڑ دیتا بھی آتا تو سرکار سے لینا اور ایک ایک مسئلہ اور بھی یاد کر دیا میں ہوں وہاں زید ہوئے بکر ہوئے کوئی ہوئے کسی دے زید زیاد آئے کہ نبی دا زیاد آئے نماز نہیں ہوں گی کوئی میں مجھے سے جواب دے بے بخاری کی حدیث حضور کی دا زیاد میں کہ قرآن نماز جنت ہی پہنچے غلامہ نے آپ کہنا کہ توڑا زیاد آئے کہ بہت غلامہ تے غلامہ کوئی نہیں بولیا کسی لکمہ نہیں دیتا پھر اتنے اگر استاد کی مسلح سے ہوئے پیچھے شاگرد ہوئے استاد وہ اگر لکمہ آئے وہ تو شابہ نہ کہے یہ چھڑ دے گا شاگرد نہیں لیاز کرے گا قرآن ہے نا وہ فوری بولے گا لیکن اتنے رسول اللہ حکایت چھڑ دے کوئی نہیں بولتا پھر سرکار پہ چھوڑ لگ دے پھر حکایت چھوڑ دے کوئی نہیں بولتا تیجی باری گھر نے پاہم لگی تو چوتھی باری سرکار نماز مکمل کی تھی سلام پھیر کے فرما میرے ہو رہا ہوں تو انہیں چکا دی بینے میں ہی نہیں بیٹھے تو ہم قرآن نہیں ہوں گا سارے ہاتھ کی تھی آقا اندر اللہ پھر بولے کیوں گی ایک بابا کھڑا ہوگا میرے نبی دا چٹی داری والا صحابی کھڑو گیا عرض کی تھی یا رسول اللہ انہ دی طرف میں اپنا موقع پیش کرم آقا نے فرمایا اجازت یا رسول اللہ تساں جدو آئے چھٹی میرے علم بھی تھی ایک وقت میں بولن لگا پر جدو میں بولن لگا میرے نفس نے مینو للکا کے آخیا ہو جاوے جتنے قرآن دی آئے چھٹیا قرآن ایدے سے نازل ہویا تیرے تے نہیں اے قرآن ایدے نازل ہویا تیرے تے نہیں جنہیں ایک اشارے نال قبلہ رب نے بدلا دیتا ہو سکتا ہے آج قرآن دی آئے منسوخ ہو کے جاوے نئی صحابہ دا عقیدہ اسی بات سے اللہ نے فرمایا ایمان ان لے کے آ جنہیں مصطفیٰ دے صحابہ ایمان لیا پھر سیدھا اتناب کا ہو جائے گا زبزاد کے اندر ایک روایت سرکار سے شریف فرمان تے نبی پاک علیہ السلام دی بارگاہ اچ ایک سردار آیا ایک قبیلے دا بڑا رئیس آدمی اللہ نے دولت تو نوازیا ہے کسی شے دی کمی نہیں سرکار دا صدقہ حضور دی بارگاہ اچ آیا گئے بغیر سرکار دی بارگاہ اچ حاضری دیندا ہے آقا دی بارگاہ اچ پہنچیا عرض کردا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے مال تو نوازیا ہے اللہ نے بڑا کچھ دیتا کسی شے دی کمی نہیں میری ایک بیٹی خوبصورت بھی خوبصورت بھی ہے اور میں چاہنا رشتے میرے کوئی بڑے آمدے ہیں شہزادے آمدے سردار آمدے رئیس آمدے لیکن میں چاہنا کہ آقا جتے تسی انتخاب کرو نا کوئی رشتے دا تسی انتخاب کرو اتھے میں بیٹی دا رشتہ کروں مہربانی پر پر چڑھو سرکار میں فرما ٹھیک ہے تسی جاؤ میں بندوبست کر چکا اللہ مہربانی کرے سردار ٹر گیا تے ایک حضور دا غلام بڑا غریب جیا مفلس
چھوٹا کر دے سیاہ رنگ جلیبی انہوں کا نام ہے سامنے آ کے بیٹھے حضور علیہ السلام کے فرمان جلیبی کرم تے آ گیا دریا لانا جوش چاہے بلا کے آپ جلیبی ہوئے جی یا رسول اللہ فرمایا تیری شادی ہو گئی عرض کی تھی نہیں آتا فرمایا کیوں نہیں ہو میں رشتے ہی کو نہیں دینا برادری والے نکاح کر دے رنگ پکا ہے تو مزدور ہے کدی مزدوری لگتی کدی نہیں لگتی میں رشتے ہی کو نہیں دینا میرے لجپال آقا نے فرمایا اے ایک سردار آیا سی میرے کو فلاں فلاں یہ گھر ویکھی جی ویکھیا فرمان جاؤ گے تو جا ان واقع میں نے اللہ دے نبی بھیجا تسا بیٹی دے رشتے واسطے آ کے سردار میرا رشتہ تہاڈی بیٹی نال کر جا کر کے آپ چھا جلیبی نے بھی نہ کیا کون دی بیٹی ہے میں غریب ہوں رہی سے میں کیویں گل کراں مہربانی کرو ایڈا کرم کیتا جے دے نال چلو میں کدی آؤں ساتھ لو اے کام آپ ہی نبھا چھڈو نہیں تمہوں پتا سی بما جنتی کو علی الحبا اے رب کی مرضی تو بغیر زبان ہندی نہیں بس آقا فرما جلابی میں فکر ہو بٹور پہ سردار نے نور ان کے پیغام دیتا سردار آقا لگا جی میرا نام ہی جلابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجیا سرکار نے تو سب کو کام آکیا سی جی آقا جی سرکار تھوڑا کام کر چکے جی بچہ تو شادی آسا رشتے وہاں جی ہو گیا بڑی گالے کنے گا دیتے آقا جی میرے نام بڑے غور نال دیکھے اب جرت نہیں انکار کرے کیویں کرے فلا و رب بھی کلا یوں ہوں اللہ فرما دس ہونے میں نے تیرے رب دی قسم ہے مومن نہیں ہو سکتا جڑا تیرا فیصلہ کرتا ہے سبحان اللہ سردار نے بڑا غور نال دیکھیا ویکھن تو بعد جلدی نال اندر گیا بیوی نوں آکھیا کہ میں آقا نوں عرض کیتی سرکار کرم دے کیتا جڑا بندہ گھلیا تے کد طرح نکل تے اے بھی مزدور ساڈے لیول دا بندہ نہیں دس کی کریے جنابی تے کنا بھی آواز پے کہ انہاں نوں شاید رشتہ پسند نہیں آیا تے صحابہ بتاتی نہیں سن ایک دوجے دا پیار کرن والے روح اللہ اُتے ہی نہ ہو ایک دوجے نال محبت کردے سن انہاں سوچیا کوئی گل نہیں کہ انہاں پسند نہیں آیا آپ کا جا کے عرض کراں گا یا رسول اللہ تواڈے کول کبھی کوئی نہیں کر کرو انہاں واسطے کوئی اور لبو میرے واسطے ہو میں آقا نوں عرض کراں گا جلیبی بولے بولے قدم چائے انہاں دی بیٹی ویکھ گئی ویکھ کے دوتی باپ دے کول آئی آکے آکھن لگی بابا شکایت لگ گئی جے اللہ دا یار رس گیا تے کائنات رس جائے گی رب ناراض ہو جائے گا جا جا کے ڈگ ایندا رنگ نہ وے ایندا قد نہ وے ایندا پیشاب نہ وے مینوں رشتہ منظور ہے نہ اس کو تے میرے نبی دے دربار سردار نکلیا جلدی جلدی قدم تیز کیتے جلیبی دے پیچھے جا پہنچیا حضرت جلیبی دربار نبوت دی جگہ پہنچے سن سردار نے بولن دا موقع ہی نہیں دتا جا کے پہلے عرض کیتی السلام علیکم یا رسول اللہ بڑا کرم کیتا جے تسا تے جھلی نہیں لائی دیری نہیں لائی اجے میں گھر اپنے ایڈا سونا رشتہ گھر وچ آ جے مینوں منظور ہے ہن شفقت کرو نا تاریخ بھی تسا رکھو نکاح بھی تسا پڑھنا دعا بھی تسا کرانی آقا علیہ السلام جلیبی پر ویکھیا جلیبی سردار پر ویکھیا اوتھے کنے گلاں تے کنے کنے ہن جلیبی باقیا جے اٹھ جاندی کیتی میں بھی جاندی کراں آقا فرمایا سنا عرض کیتی آقا نوکر کیتے نخرا میں تے پہلے ہی حاضر ہوں
دیکھ لو میرے نبی کا کیڑا تک بال دربار ہے سبحان اللہ سرکار نے دعا کی تھی مولا قیامت کا دن ہوے نا تیرے محبوب کا مزار پر انوار کھل دے تے میرے آسے پاسے غریبوں کا جھرمٹ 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 نبی علیہ السلام نے دعا کی اور ایک سرکار کا صحابی ہے سرکار پیچھے آندا نماز جمعہ ادا کرنے واسطے کسی دوسرے علاقے چ ہر جمعہ آنا تے جڑے پاسوں دا علاقہ سی وچ کار کھجوراں دی منڈی آندی سی جدو آنا لوکاں نوں ویکھنا لوک کھجوراں خریدنے تے آکھنا بھائی دکاندار انہوں نے کھجوراں دے چھک پیسے کوئی نہیں اگلے جمعہ آؤں گا نا حضور پیچھے نماز پڑھن پھر تینوں پچھلے پیسے لوٹا چھڑنا کھجوراں دے نہیں تے ٹر جان سرکار دی بارگاہ توبہ پیش کرنی پھر اگلا جمعہ آنا پیسے کوئی نہیں آکھنا یار دے چھک اگلے جمعے کٹھے لے انہیں دے چڑھنے پھر سرکار کو توبہ پیش کرنا اداریاں لے کے تین چار جمعے ان کے ٹپائے پیسے کوئی نہ پچھلے دے دے اگو نواں ادار کر لے پھر جب پنجواں جمعہ آیا تو کجوا نے بھی آخر یار میں دے چڑھنا وہ بھی صاحب دی اگر انکار نہیں پر پچھلے تو دے میں پیسے دیا تو اگلا مال نواں خریدنا ہوتا ہے تو قرضہ تیرے تکا بھی چڑھ گیا پھر اکٹھا دینا اوکھا ہوتا ہے وہ زکر یار آج دے نا تو پھر اگلے جمعے زکر نہیں آج نہیں تم تیرے تکا بھی تو مقروض ہو گیا انہوں نے یہ دسیا نہیں میں حضور واسطے لے کے جاتا چپ کر کے میں خالی ہاتھ آ گیا آ کے سرکار کی بارگاہ وچ بیٹھا حضور خطبہ ارشاد مارے سرکار نے ویکھے ہوئے کھجورا نہیں لیا نبی پاک علیہ السلام نے مخاطب ہو کے فرمایا سنا آئے اج تحفہ نہیں لیا اس میں کیا بھی شکری سرکار پوچھا اور کیا تھا جی پہلے کھا دیا جی انہیں پیسے بھی تسان دے وہ خرچہ بھی تسان دینا آقا نے اسلام فرما کیوں آقا جی میں اداریاں لے کے آتا میرے تو پیسے میرے کو تو پیسے ہی کوئی فرما میں نے کہا کیا لے کے آتا ہے کرتا یا رسول اللہ گھر لے میں جو تو منڈی چھو گزرتا سنا کہ میں لوکر نے دیتا سب کو پیو واسطے لے رہے کو پتر واسطے کو بیوی واسطے کوئی بہن واسطے کوئی برا واسطے کوئی یار واسطے میرا تیرے سوا ہے ہی کوئی پیسے بھی کوئی نہیں سنتا سوچا چلو اللہ دے محبوب کو مانگا رب بھی خوش مصطفیٰ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے غلاموں تسی چاہتے ہو تو ہم زندہ جنتی ہو ہم عرض کیتی آقا کون ہے فرمایا دے بار میرے آقا تو ہم مقبول کیتا فرمایا نہیں خوش بھی دیتا دے یار وہ اتنی فیصلہ کر لو جڑا اوزار کھوا کے خوش کرے نبی انہوں جنت دی بشارت دے گی تے جڑے میلاد سجا کے نقد بیٹھے ہیں انہاں تے اوزار کسے نال نہیں اوتے میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ہاں بھیا کہ جی سونے پیسے بھی تسا دینے جڑا بھی میں کہ شادی تے خرچہ بھی تسا کر آقا علیہ السلام نے نہیں فرمایا میں کہ تو لمن ہے کہ میں کروں اگلا جملہ سنو میرے نبی سبحان اللہ عرض کیجیے آقا پیسے دیو سرکار فرمایا اچھا چلو کھلو گیا آقا فرمایا میرے عثمان دا گھر دیکھیے جی یا رسول اللہ فرمایا جا عثمان ابن عفان کو جا میرا سلام دے تے جا کے میرا پیغام دے کہ اللہ دے نبی کھلیا میری شادی ہے پیسے میں خرچہ کرنا پیسے نہیں حضرت عثمان پاک کی بارگاہ وچ لے بھی پہنچیا جا کے پیغام دتا میں نبی پاک کھلیا میرے کول پیسے نہیں میری شادی ہے پیسے دیو میں شادی واسطے خرچہ کھلیا اللہ دے محبوب عثمان اٹھ کھلو تے اٹھ کے آکھیا مگلیاں جھکینا ایڈیا غلاما وچوں آقا نے میرے تے کرم کیتا میرا انتخاب کیتا جھجک محسوس نہ کری جو منگے گا میں تیری جھولی بھر دیواں گا کیونکہ میں بھی مصطفیٰ دا میرا مال بھی مصطفیٰ دا مانگ کی مانگ ہے انہیں پیسے مانگے کتنی بھی ضرورت سادہ انسان انتہائی سادہ حضرت عثمان پاک کو خرچہ لگا کے لے جا یہ جڑی شے لینی ہے لے تے اور ضرورت پئی تے میں دس چھڑی جس چیز کی ضرورت پڑی بابے دا خوف پتہ نہ تیرا وڈا بھرا میں نے آتی بھیا شے چاہیے میں لے لیا اچھا ٹھیک ہے باہر نکلیا نا ایڈا سادہ پتہ ہی نہیں کہ بازار کتنے کتوں کی شے لگنی وہ تو پتا پوچھے ایک بندے نے پوچھے آج یار گل سن اے تو کپڑے کتنے لگتے انہاں کہ اچھا ایڈ جاؤ نا سیدھا سامنے
کبھی پاسے یا سجے پاسے مارکیٹ آئی اتنے تاجر بیٹھے ہوں گے اس طرح طرح کا کپڑا ہوئے گا اتنے ٹوٹ گیا ایک کو پوچھا کپڑے کتوں لگتے ہیں لگتے ہیں لگتے ہیں کپڑے دکان سے پہنچے انہوں نے آخیا بھائی چنگے جی کپڑے دکھا میری شادی رشتہ جیتے ہی میرا رابطہ دے نبی فلان سردار کے گھر شادی جو بڑا رہی سے کپڑے لینے ہی چنگے مال چنگا لینا تو پیسے اپنی مرضی میں لینی مال چنگا لینا بڑے بھی گل کی تھی کپڑا جھوڑی چ رکھا کندھا چوال لائی موٹائی دین اسلام اسلام کی عزت سے قوم نے حملہ کیا ایک قبیلے نے مصطفیٰ کریم مسجد نبی کی یاد کر رہے ہیں صحابہ تمام حاضر ہو جاؤ اسلام تو خون کی ضرورت ہے تمام سارے معاملات ترک کر دیو جھولی چ کپڑے پہن وہ جڑا پہلے پوچھتا کپڑے کتوں لگ جائے کپڑے جھولی پہن جا کے پہلے سڑ کے کپڑے والے والا جلدی دس تلوار کتوں لگ جلدی دس تلوار کتوں لگتی ہیں اپنی خوشی میرے نبی کی عظمت قربان کر جب دین اور مصطفیٰ کی عظمت کی گل آئی آگے پیچھے کر لیا تو ساکر تم ہوں کپڑے پوچھے سن آ کے جب کپڑے کی لوڑ سی کپڑے پوچھے لانا نہیں سنا لا يمكن احدكم حتى اكون احب اليك من والدي وولدي والناس اجمعين تاکہ تو کر دیا اللہ کا جواب ہے بلانے پاسے کر دیا تو تلوار لے اتنا موقع نہ ملے اگے جتھے حضور لشکر ترتیب دے رہے اوتھے پہنچا بس پہنچنے دیر ہو گئی سیدھا اس لشکر وچ گھس گیا جتھے جنگ ہو گئی جا کے تلوار چلائی جنہ پیمانہ کو واسطے جہنم کیتا آخر میرے نبی نے اس دولے دوتے حملہ کیتا ایک پیمان نے پچھو کمر تو مار کیتا سینے جو تلوار پار کر دی تھی مصطفیٰ بدلہ زمین تے گریا بس جان شہادت پوش کیتا دے اللہ نے مسلمانوں کو فتح دی تھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لاشیں کٹھے کرو جڑے جڑے صحابہ شہید ہوئے انہوں نے تدفین کا جنازے کا اہتمام کری لاشیں کٹھے کر کے مصطفیٰ دی بارگاہ وچ پیش کیتے کہ سرکار نے فرمایا سارے لاشیں آ کے میرا جنیبین کیتے سرکار فرمایا میرا جنیبین کیتے عرض کیتی یا رسول اللہ جنیبین کے شادی دی تیاری وچ نکلیا سرکار فرمایا نہیں انج نہیں ہو سکدا کہ میرا جنیبین میدان سنے دین اسلام اور مصطفیٰ دی ناموس دی گل ہوے اپنی خوشیاں قربان نہ کرے اے نہیں ہو سکتا آقا پھر میرے عظیم کتھے میرے نبی فرمایا جاؤ فلا محاذ تے اوتھے جڑے بھی لڑیا تے لڑدیاں لڑدیاں جان شہادت نوش کیتا سرکار فرمایا جے جڑے بھی وفا کیتی بھلے اسی بھی نہیں اے نہیں ہو سکتا خاطر لڑے نبی نو خبر نہ ہوے بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے ارے بندہ مٹ جائے نہ آقا پہ وہ بندہ کیا ہے بے خبر ہو جو غلاموں سے وہ آقا کیا ہے آقا فرمایا لیا فلا محاذ سے میرے دولے دی لاش پئی صحابہ کے جلابی دی میت چکی سرکار دی بارگاہ وچ لے گیا تبکا ابن صاحب دے اندر کہ سرکار نے ویکھیا میرے نبی دی چشمہ دے رحمت جو آنسو نکلا آقا فرمایا چکو جناب انہاں دی تدفین کریے سرکار جلابی دے جنازے دے نال ٹرے بابا بھرتے چلے پورا پیر زمین سے نہ رکھا علماء نے کیتی آقا پورا پیر زمین سے کیوں نہیں رکھتے کیا پیر وچ کوئی فرق یا تکلیف تے نہیں آقا فرمایا ایسی گل نہیں بلکہ میرے جنیبی دے جنازے اندر اللہ نے اتنے فرشتے بھیج دیتے میں تو پیر رکھن دی تھان نہیں پئی لگتی سرکار نے فرمایا فرشتیاں دا نزول ہو گیا تے پھر جدوں آ
غلامات کی دیا کا قرآن دی وجہ کی ہے میرے نبی فرمایا مسکرایا اس دوان میرا جلیبین قبر بچ پہنچیا تے جنت بچ پورا آپس بچ لڑ گئینا ایک آنکھ دی اے میرا دول ہے دوسری آنکھ دی اے میرا دول ہے پورا دی لڑائی ہو گئی ہر کوئی انو حاصل کرنا چاہتی ہے جبریل جدو قدمہ نو چلیا جبریل نے بھی آکھیا جبریل نے بھی ایتر دیتا پیغام دیتا بولے جبریل قدمہ کیوں چوم کر کہ آج تو نوکری کا ملا گیا آج تو نوکری جن حضور دی وفا اور محبت دی زندگی گزاری تے یاد رکھا پھر تاریخ دے اندر انہاں دا ذکر سنہری روپ نہ ملے جنہ حضور دی محبت دی زندگی گزر کیتی سرکار نال عشق کیتا گل وچ غلامی دے سما دا پٹا ہویا تے پھر حضور غوث اعظم جیسی ہستی قبر اس نکیرین ہن تو آخر مر ربو کا تیرا رب کون ہے آپ آخر مر ربو کو ماتا ہے پوچھو نہ تو آٹا رب کون ہے پھر بعد خواب جاپ کسی نے ملے تھے پوچھے آپ سناؤ بیرانے پیر او نکی رہن قبر چاہے سن پھر تو سن اور اپنی جان کی میں چھوڑائی آپ فرما میں ہوں یہ نہ پوچھو کہ میں جان کی میں چھوڑائی بلکہ پوچھو میں میرے کو روکی میں جان چھوڑائی حضور شیخ الاسلام قمر الملت بدین خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں جب غوث پاک نے پوچھا نا مر رب کا تیرا رب کون آبا کا مر رب کا تھوڑا رب کون انہوں نے روک پایا پیران پیر نے روک پا کیا کہا میں اصل ہی پوچھا کہ تیرا رب کون آپ اس کو زیادہ روک پا کیا کہا میں نہیں تو نے پوچھا کہ تو اڈا رب کون انہوں نے رب پر رجوع کی تا مولا ہے کیڑا بندہ آ گیا تھوڑا سا پوچھا یہ آج اسان پوچھ لیا حضور شاہ علیہ السلام ہمارے کمرے یہ چاہتے ہیں مفضلات پڑھوں آپ فرماؤں دیں کہ میرا آخر رب نے فرمایا ہے وہی بندہ جی جیدہ قبر جہاں دے انتظار جیدہ رب رسول اللہ ہو جائے وہ پھر دنیا کو نہیں ڈرتا دنیا دی ہر شاہ نہیں ڈر دی دنیا دی ہر شاہ اللہ رسول کو ڈر جاتے جی تو دل جو خوف خطرہ رب رسول کا کٹ دیتا نا پھر تو اپنی بیوی کو بھی ڈرے چپ کر گیا اصل ذکر ہی ایسا نا چپ کر بھی میں نہیں اتنے چپ کر گئے تو گھر کی آگے اللہ تعالیٰ سستا محبوب کریم کا لوگ سلامت رکھے جنہوں نے محفل پاک سجائی تمام کی اللہ مال جان اس کا نفر کتنا عطا فرمائے وآخر دعوانا